بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ہم تب خدا سے رجوع کرتے ہیں جب دنیا ہمیں رد کر چکی ہوتی ہے۔ ایک شخص نے حضرت علی علیہ السلام کی بہت زیادہ تعریف کی، حالانکہ وہ آپ سے عقیدہ تو محبت نہ رکھتا تھا، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، جو تمہاری زبان پر ہے میں اس سے کم ہوں، اور جو تمہارے دل میں ہے اس سے زیادہ ہوں۔ ان چیزوں کو کبھی زہر مت کرو، کسی کا عیب، اپنے دل کا بھید، امانت کی بات، اپنی پوری طاقت، سفر کرنے کی سمت، اپنی تجارت، میاں بیوی کا راز، زیادہ ضرورت، اپنے دوست کے راز، اللہ کی راہ میں دی ہوئی خرائط۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عن قریب میرے بعد ایک فتنہ برپا ہوگا، بس جب ایسا ہو تو تم سب پر لازم واجب ہے کہ علی ابن ابی طالب کے ساتھ رہو، کیونکہ علی علیہ السلام ہی حق و باطل میں فرق کرنے والے ہیں۔